लगता अली के पैर से मुझको मिलन अच्छा नहीं लगता अकीदे देने सियासत का चलन अच्छा नहीं लगता अली के पैर से मुझको मिलन अच्छा नहीं लगता अकीदे सलवा زمانے بھر سے آتی ہے ہمارے گھر میں پوشاک زمانے بھر سے آتی ہے ہمارے گھر میں پوشاک نہ آئے کر بلا سے تو کفن اچھا نہیں لگتا قسم حق کی زہد بھی مارتی ہے اس کو ہٹ ہٹ کر قسم حق کی زہد مارتی ہے اس کو ہٹ ہٹ کر اسے حیدر کے دشمن کا بدل اچھا نہیں لگتا قسم حق زہد بھی مارتی ہے اس کو ہٹ ہٹ کر اسے حیدر کے دشمن کا بدل اچھا نہیں لگتا عقیدے وہ مجرم کبریا کا ہے مجرم محمد کا مجرم کبریا کا اور ہے مجرم محمد کا جسے جگ میں محمد کا قتل اچھا نہیں لگتا عقیدے وہ مجرم کبریا کا ہے مجرم محمد کا جسے جگ میں محمد کا قتل اچھا نہیں لگتا اچھا نہیں لگتا